बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह या अली या अज़ीम या हलीम या अलीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त अहबाब, नाज़रीन व हाज़रीन, सामीन मोहतरम सब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज मैं आप दोस्तों के लिए एक बहुत नायाब सूरह मुज़म्मिल शरीफ का अमल लेके आया हूँ मोहब्बत के लिए। मैं आपको बताता चलूँ कि मोहब्बत ऐसी होगी कि आप अमल करेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। और मेरी बात आप जो है वो जहन में रख लीजिए, जो भी अमल करे उसके लिए ये ज़रूरी है। तमाशा करने के लिए, दिल लगी के लिए ऐसा नहीं करना। अगर ऐसा करोगे तो इस सूरह मुज़म्मिल शरीफ के मुवक्कलात जो हैं वो बहुत कवी हैं, बहुत ताकतवर हैं। ये देख लें कि ये एक नंगी तलवार है, नंगी तलवार है। ये आपको सोच समझ के करना होगा। आप जिसके लिए करेंगे उसके लिए जायज़ तरीके से करेंगे तो आपका ये अमल बिल्कुल 100 नहीं बल्कि 1000% जो है वो कामयाब होगा। अगर आप इसको नाजायज़ तरीके पे ले जाएंगे तो आपके लिए ये नंगी तलवार है, आपका अपना नुकसान होगा। आप किसी के साथ शादी करना चाहते हैं, लड़की है लड़का है, लड़की लड़के से शादी करना चाहती है, लड़का लड़की से शादी करना चाहता है, और लड़की नहीं मान रही या लड़का नहीं मान रहा, ठीक है। और इसके अलावा अगर लड़की लड़का दोनों राज़ी हैं और उनमें से किसी एक के ख़ानदान वाले वालिदैन नहीं मान रहे, लड़की के वालिदैन नहीं मान रहे या लड़के के वालिदैन नहीं मान रहे, उसमें और बातें भी आ जाती हैं। ज़ात बरादरी का मामला भी आ जाता है, ऊंच नीच का, स्टेटस का, अपने माल असबाब का भी मामला आ जाता है। इन मामलों में कोई घर नहीं मान रहा, कोई फ़र्द नहीं मान रहा, किसी एक की फैमिली नहीं मान रही, तो उनके लिए ये नंगी तलवार उनके लिए भी है। ये सूरह मुज़म्मिल शरीफ औलिया कामिलीन का वजीफ़ा है और बड़ा पक्का वजीफ़ा है। और जितने भी औलिया कराम हैं दुनिया से पर्दा फरमाए गए या दुनिया पे मौजूद हैं, औलिया कामिलीन का ये वजीफ़ा है। और इस सूरह मुबारका के पीछे काफ़ी सारे जिन्नात जो नेक भी हैं, नेक अमाल करने के लिए भी साथ देते हैं, बद अमाल करने के भी साथ देते हैं। आप नेक काम कर रहे हैं तो आपके साथ हैं। इस सूरह मुबारका की अगर मैं फ़जीलत शुरू कर दूं तो मेरा ख़्याल है मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी और मैं इसको जो है इसकी फ़जीलत जो है वो बयान नहीं कर सकूंगा। लेकिन चंद एक बातें हैं जो अमलियात के लिहाज से मैं आप दोस्तों के सामने थोड़ी सी इशारतन पेश कर दी हैं, और आगे भी इंशाल्लाह सूरह मुज़म्मिल शरीफ के मुतल्लिक़ मैं आप दोस्तों को अर्ज़ करता चलूँगा। रिज़्क़ रोज़ी के बारे में है, किसी का काम बंद है, किसी का मामला हल नहीं हो रहा, किसी के रिश्ते में रुकावट है, कोई भी मामलात हैं, इसको अगर किया जाए तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम से वो मामलात हल हो जाते हैं, रूठे हुए मान जाते हैं, और इसके साथ साथ बहुत सारे काम हो जाते हैं। और 100 नहीं, 200 नहीं, 500 नहीं, 800 नहीं, 1000 से भी ऊपर % जो है वो मामलात हल होते हैं। तो आइए सबसे पहले तो आपने ये करना है कि आपने एक सदका देना है, सदका देना है। सदका आप जो है बकरे का गोश्त 1.25 किलो दे सकते हैं। उसके साथ आप जो है वो मिठाई तकसीम कर सकते हैं। उसको अदा करने से पहले आपने ये करना है कि मिठाई बनाते हैं तो उसके ऊपर आपने नबी करीम अलैहिस्सलाम और आपकी अहल बैत पंजतन पाक के जो है वो आपने नियाज देनी है और छोटे बच्चों में तकसीम कर देना है। 1.25 किलो गोश्त जो है बकरे का लेना है और वो बकरे का गोश्त आपने जो है वो सदका देना है। और इस अंदाज से देना है कि उसको बड़े अच्छे तरीके से आपने किसी अखबार के ऊपर या किसी कपड़े के ऊपर रख कर जो है वो बाहर किसी जगह पे आपने रख देना है और आवाज़ देनी है, ऐ सूरह मुज़म्मिल शरीफ के मुवक्कलात, ये आपका हदिया मैं आपको पेश कर रहा हूँ, लिहाजा कबूल कीजिए और मेरे काम में मेरी मदद कीजिए। ठीक हो गया। और उसके बाद आपने फिर जब आपका अमल ये मुकम्मल हो जाए उसके बाद आपने फिर जो है इसी तरह सदका देना है, जो जैसे मैंने हदिया आपको बताया है। आपने अमल करने के बाद भी मैं कहता हूँ कि ज़रूरत ही नहीं है कि आपका मामला हल ना हो। अच्छा, अब आगे आ जाइए
آپ نے کرنا ہے کہ پاکیزگی کی حالت میں، عورتیں جو ہے وہ پاکیزگی کی حالت میں کریں گی، مرد حضرات بھی پاکیزگی کے عالم میں کریں گے۔ 21 دن کا وظیفہ ہے، 21 دن تک آپ نے لگاتار کرنا ہے اور 21 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ 21 مرتبہ ہی آپ نے پڑھنا ہے، اس انداز سے پڑھنا ہے کہ آپ نے وہ تو صدقہ جو میں نے آپ کو بتا دیا، اس کے علاوہ آپ نے ایک اور چیز رکھنی ہے۔ چاول لے لینے ہیں، بریک چاول، ٹوٹا چاول لے لینے ہیں، بازار سے مل جاتے ہیں، مارکیٹ سے مل جاتے ہیں، ٹوٹا چاول لے لینے ہیں، باجرہ لے لینا ہے، اور چینی یا شکر، چینی یا شکر، یہ ساری چیزیں جو ہیں، تینوں چیزیں دوبارہ سن لیجئے، چاول، چینی یا شکر اور باجرہ، ان کا ہم وزن اس کو آپ نے لے لینا ہے۔ جب آپ عمل کرنے لگیں تو اس وقت آپ نے ایک ایک مٹھی جو ہے وہ ان تینوں چیزوں کی بھر کے اپنے پاس رکھ لینی ہے۔ اچھا جی، آپ نے یہ کر لیا۔ اب اس کے بعد آپ نے نماز عشاء کے بعد بیٹھ جانا ہے، پڑھائی کرنی ہے۔ اول و آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے 11 مرتبہ، جو آپ کا آسان لگے آپ نے یہی پڑھ لینا ہے۔ جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں درود ابراہیم جو پڑھتے ہیں، یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ سورہ مزمل شریف پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے وہ جو آپ نے اپنے سامنے چیز رکھی ہے، چینی، چاول، باجرہ وغیرہ جو رکھا ہے آپ نے، اس کے اوپر آپ نے پھونک لگا دینی ہے۔ پھونک لگانے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے کہ یا رب العالمین میری مدد فرما، میرے اس معاملے میں یہ معاملات جو الجھے ہوئے ہیں یہ سلجھ جائیں، یہ معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ محبت کے بارے میں جس کے ساتھ آپ محبت کر رہے ہیں یا جو آپ کو رشتہ نہیں دے رہا، عورت کی طرف سے یا مرد کی طرف سے کوئی بھی مان نہیں رہا، تو آپ نے یہ کرنا ہے۔ اب آپ نے پڑھائی کر لی، صبح آپ نے وہ چاول، چینی وغیرہ جو ہے وہ لے لینے ہیں۔ اگر گھر میں کہیں آپ کو جگہ ملتی ہے جہاں پہ کیڑے مکوڑے، چونٹیاں، حشرات الارض جو ہیں باریک دانہ کھانے والے، آپ نے ان کے جو ہے وہ بلوں کے اوپر بکھیر دینا ہے، جہاں پہ آپ کو نظر آئے کہ یہاں پہ کیڑیاں وغیرہ ہوتی ہیں۔ اگر وہاں پہ نہیں ہے تو باہر آ جائیے گا۔ اگر آپ کو کہیں روڈ پہ، سڑک پہ نہیں نظر آتا تو قبرستان میں چلے جائیے گا۔ قبرستان میں تو آپ کو عام جگہ مل جائے گی، تو آپ نے وہ جا کر وہاں پھینک دینا ہے۔ بڑے عزت کے ساتھ وہاں پہ رکھنا ہے۔ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ جناب اس کو جو یوں آیا یوں گیا، ایسے نہیں کرنا، بڑی عزت کے ساتھ۔ اچھا، اور وہاں پہ آپ کو اگر وہ کیڑے مکوڑے نظر آ جاتے ہیں تو ان کو بھی کہنا ہے کہ آپ نے میرے حق میں دعا کرنا ہے کہ میں اس عمل میں کامیاب ہو جاؤں۔ یہ جو حشرات الارض ہے نا، جن کو کھانا ملتا ہے، وہ بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اچھا جی، آپ نے اسی طرح روزانہ کام کرنا ہے، تنہائی میں کرنا ہے، الگ کمرے میں بیٹھ کر کرنا ہے۔ اس میں کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے یہ عمل کر لینا ہے۔ کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے۔ 21 دن کے اندر جتنا بھی بگڑا ہوا معاملہ ہوگا محبت کا، کوئی مان نہیں رہا، رشتہ نہیں دے رہا، یا جو معاملات ہیں جائز کاموں میں، پھر کہہ رہا ہوں جائز کاموں میں، دوبارہ پھر تیسری بار چوتھی بار پھر کہہ رہا ہوں جائز کاموں میں کیجیے گا۔ اگر آپ نے اس کو ناجائز کام میں کیا تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو کامیابی عطا کرے۔ اسی طرح آپ نے اس کو 21 دن تک مکمل کر لینا ہے۔ مکمل کرنے کے بعد آپ نے پھر وہی صدقہ جو آپ نے پہلے دیا وہ کرنا ہے۔ اس کے کرنے کے بعد آپ فری ہیں انشاءاللہ۔ اگر آپ کا 21 دن کے اندر کام ہو جاتا ہے تب بھی آپ نے 21 دن کرنا ہے، تب بھی آپ نے 21 مرتبہ کرنا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب ہو جائیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے آپ کو، امید کرتا ہوں اچھی لگی ہے۔ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، چینل کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا صدقہ جاریہ کے طور پر، تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ملے۔ یار آپ کے ایک کلک کرنے پہ، آپ کے وہ سبسکرائب والے بٹن کو دبانے سے آپ کا کچھ پیسہ نہیں لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ دعا کیجیے گا میرے حق میں، لائک شیئر ضرور کیجیے گا، فالو بھی کیجیے گا۔ دعا کرتا ہوں آپ کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو کامیابیوں سے نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔